السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل ایور گرین نالج اور میں ہوں ڈاکٹر عابد نواز. ناظرین، آج 6 اگست 2021 کا دن ہے، جمعۃ المبارک، اور اس سال ہمارے وطن عزیز کا 75واں یوم آزادی ہے. میں اس خوشی کے موقع پر اپنے تمام ہم وطنوں اور اپنے تمام جو بھی ناظرین ہیں میرے چینل کے، ان سب کو میں وطن عزیز کے 75واں یوم آزادی کی مبارکباد کہنا چاہتا ہوں تہ دل سے، اور دعا ہے کہ اللہ جل شانہ ہمارے وطن کو شاد اور آباد رکھے، اور ہمارا وطن جو ہے، جو اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام اقدس پر حاصل کیا گیا ہے، جس کی بنیاد اس نعرے پر تھی کہ لا الہ، پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تو انشاءاللہ ہمارا یہ وطن جو ہے، وطن عزیز پاکستان، تا صبح قیامت قائم و دائم رہے گا. تو ایک مرتبہ پھر سب اہل وطن کو جشن آزادی کی پیشگی مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور اپنے وطن کی خوشحالی کے لیے دعا گو ہوں. اس کے علاوہ ناظرین، میں اپنے تمام ناظرین کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جو میرے اس چینل ایور گرین نالج کو دیکھتے ہیں اور ہماری ویڈیوز کو لائک کرتے ہیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں اور دوسروں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. ان کا میں بہت شکر گزار ہوں، اور امید کرتا ہوں کہ آپ اسی طرح اپنی محبت کا اظہار کرتے رہیں گے اور ہماری حوصلہ افزائی کرتے رہیں گے، تاکہ ہم آپ کی زندگی میں اسی طرح سے اچھی اچھی تعلیمی، معلوماتی اور اسلامی ویڈیوز جو ہیں وہ شامل کرتے رہیں. اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گا، اور امید کرتا ہوں کہ آپ ہمارے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرتے رہیں گے. آئندہ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. فی امان اللہ.